अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अलबीना और आप देखें प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के ऊपर बात करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, पाकिस्तान में जो पीडीएम है उसका स्टांस इस वक्त क्या है, सिनेरियो क्या है। पीडीएम के प्लेटफॉर्म से इनिशियली ये कहा जा रहा था कि इस्तीफे रखे जाएंगे और इस्तीफे देने के बाद जो है इस हुकूमत को तख्तादार से हटाया जाएगा। सवाल ये होता है कि किसी भी इलेक्टेड हुकूमत को गिराने के लिए कोई ना कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस जो है वो दरकार होता है। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस क्या है? इस्तीफे देने पड़ेंगे, हुकूमत गिरेगी, इलेक्शंस होंगे, री इलेक्शंस होंगे और उसके बाद ये तमाम पर सिस्टम जो है फिर ही इसको जो है हम खैर बात कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पे सवाल ये होता है कि एक के बाद एक दूसरी डेडलाइन होना पीडीएम के प्लेटफॉर्म से, और फिर दूसरी तरफ जो मफामत के बादशाह हैं ज़रदारी साहब, वो ये भी कहते हैं कि वो किसी भी तरीके से जो है एक जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उससे पीछे नहीं हटेंगे। लोकल बॉडी इलेक्शंस में भी पार्टिसिपेट करेंगे। सेनेट इलेक्शंस के हवाले से भी डिबेट हुई कि क्या ओपन बैलेट जो है इलेक्शंस हो सकते हैं या नहीं। इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का भी रिबटल आया। अब इस वक्त जो मुल्क में सिनेरियो है उसमें हम ये देख सकते हैं कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से अब तक कोई फर्दर डेवलपमेंट नहीं आई। जलसे जुलूस हो रहे हैं, रैलीज हो रही हैं। हुकूमत का ये कहना है कि जो पीडीएम है, नाकाम और टूटी फूटी पीडीएम, वो जो है ख्वार हो रही है गलियों में, और ये इस वक्त हुकूमत का स्टांस है। वो ये समझते हैं कि इस वक्त पीडीएम सिर्फ ख्वार हो रही है, पीडीएम का अपना कोई जो है नैरेटिव इस वक्त स्ट्रांग नहीं दिखाई दे रहा। दूसरी जानिब मुल्क में अगर हम बात करें ब्रॉडशीट स्कैंडल के हवाले से, ब्रॉडशीट स्कैंडल जो है एक इंटरनेशनल खबर बन चुकी है। ना सिर्फ इंटरनेशनल खबर बल्कि इसमें पाकिस्तान में भी इस खबर पर जो है बातचीत हो रही है। अगर हम ब्रॉडशीट एलएलसी के हवाले से बात करें तो इसमें जो एलिगेशन सामने आए हैं उसमें नैब को बहुत कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया है। 1999 से लेके 2018 तक एक लॉन्ग टर्म पूरा एक प्रोसेस, एक इन्वेस्टिगेशन, किस तरीके से लंदन कोर्ट का साथ होना, आर्बिट्रेशन कोर्ट का होना, जज के वर्डिक्ट और बहुत सारे इंकशाफात, जहां पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से लेके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रिप्रेजेंटेटिव और हमारे कुछ हसास इदारों के लोगों के भी इसमें नाम मौजूद हैं। किस तरीके से वहां हसास इदारे के जो लोग हैं वो भी इसमें लिस्टेड है। इसमें बेसिकली 200 इंडिविजुअल्स की भी बात हुई है और इसमें ओवरऑल एक ब्रीफ दी गई है कि किस तरीके से एक एसेट रिकवरी कंपनी का जो बायलैटरल एक टाई होना नैब के साथ, और फिर उसके बाद 2003 में जो है इसका ख़त्म होना, और किस तरीके से उन्होंने जो है इसमें अपनी पूरा एक सिनेरियो, एक स्टोरी लाइन भी डिफाइन की, जिसमें उन्होंने ये बताया कि किस तरीके से गैर कानूनी तरीके से जो है मुआहदा ख़त्म किया गया। ये पैसों की एक जंग है जिसको एक अनटोल्ड स्टोरी को रिवील किया है ब्रॉडशीट ने। उन्होंने ये भी बताया कि नैब जो है पाकिस्तानी अवाम से झूठ बोल रही है और नैब के फ्लॉस के ऊपर उन्होंने बात की है। इसमें ब्रॉडशीट स्कैंडल में उन्होंने ये भी बताया है कुछ बिजनेस ग्रुप्स भी लिस्टेड हैं इसमें। आप अगर ये उमर चीमा साहब साफ़ी जो है उनकी खबर पढ़ते हैं तो पहले ही पैराग्राफ में भी आपको एक बिजनेस ग्रुप का भी नाम मिलेगा। उसी बिजनेस ग्रुप के हवाले से उसकी फैमिली के बारे में भी इस पर डिटेल मौजूद है कि उनकी फैमिली भी किस तरीके से लिस्टेड है। इसमें जो गुमन साहब हैं उसके बारे में भी जिक्र है, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान और एफबीआर, नैब, ये तमाम तरह इदारों की बातचीत हो रही है। मुशर्रफ एहरा की बात हो रही है, इसमें ज़रदारी साहब की बात हो रही है, उनके पीरियड की बात हो रही है, स्पेसिफिकली सैफुर रहमान की बात हो रही है, इसहाक डार साहब की और नवाज शरीफ साहब की बात हो रही है। अगर हम देखें तो इसमें यह भी कैटेगोरिकली डिफाइन है कि इसहाक डार साहब जो है उनको वो भी जो है जद में आए, लेकिन फिर उसके बाद नैब ने उनको बचाने की कोशिश की। इसमें ये पॉइंट भी कैटेगोरिकली क्लियर दिखाई देता है। जो आज की ऑपोजिशन इतना यकीन से कहती है कि नैब एज अ टूल इस्तेमाल हो रहा है, नैब की कोई ऑटोनॉमी नहीं है। बार बार मैं भी अपने प्रोग्राम में उनसे यही सवाल करती रही कि क्या आप लोगों ने अपने अदवार में नैब को एज अ टूल इस्तेमाल किया है? अगर किया है आप लोगों ने तो इसीलिए आप लोग ये बात करें। तो आज एक बार भी ये बात प्रूव हो गई कि नैब किस तरीके से पिक एंड चूज करके अपना काम करता है, और नैब का क्या एक ट्रांसपेरेंट प्रोसेस है अकाउंटेबिलिटी का या नहीं, और अगर नहीं है तो खान साहब ने जो वादा किया था अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड का, वो क्यों पूरा ना हो सका? अगर अपोजिशन जमातों को नैब से इख्तलाफात है तो क्यों अपोजिशन ने इसको इस इदारे को खत्म नहीं किया या इसके रिफॉर्म्स क्यों नहीं किया? और अगर ऐवान में बात हो रही थी रिफॉर्म्स के ऊपर तो फिर क्यों ऐवान में बात नहीं की गई ठीक से, और क्यों आज रोड्स पर जलसे जुलूस हो रहे हैं? इसके ऊपर डिटेल कॉन्वर्सेशन करेंगे। ब्रॉडशीट स्कैंडल एक बहुत बड़ा स्कैंडल है और बहुत सेंसिटिव इसमें बातें हैं, गुफ्तगू इस पर भी बात करेंगे, पीडीएम के हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है सबसे पहले चौधरी जावेद गुजर साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और हमारे साथ मौजूद है सलमान रहमान साहब, तज्जियाकार हैं, और हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है आगा अलाउद्दीन साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आप सबको प्रोग्राम में फॉर्मली वेलकम करते हैं। गुजर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे बात करूंगी ब्रॉडशीट स्कैंडल के हवाले से।
کمپنی کا ایک کانٹریکٹ ہونا نیب کے ساتھ, ایسٹ ریکوری کے بارے میں بات چیت ہونا, نیب جو ہے ان کو لسٹ فراہم کرنا نیب کی, پھر نیب کا ان کے ساتھ ایک پورا ریبٹل ہونا کہ یہ نام تو تھا ہی نہیں, اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں بار بار انہوں نے بولا, بہت سارے لوگوں کے بارے میں بولا یہ نام تو تھا ہی نہیں. کیا مطلب یہ نام تو تھا ہی نہیں؟ جب آپ نے ریکوری کرنی ہے, جب آپ نے لوٹا ہوا مال جو ہے لوگوں سے ریکور کرنا ہے, تو کیا اس میں پک اینڈ چوز ہوتا ہے؟ نہیں, بالکل پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو جی تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے بلایا. بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ہاں تو سسٹم شروع سے ہی آپ یہ دیکھیں کہ یہ چلتا رہا کہ نیب کو سب نے یوز کیا, اگینسٹ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے نیب کو یوز کیا گیا, اور اس وقت بھی ایسا ہی ہو رہا ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے نیب کو یوز کیا جا رہا ہے. براڈ شیلڈ کیس میں بھی آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ اپنی مرضی کے نام دیں گے کہ ان کے خلاف کام کیا جائے اور باقی جو لوگ ہیں ان کو کلین چٹ دے دی جائے, تو دیٹ از, میں سمجھتا ہوں کہ دوبارہ جیسے کہ پہلے براڈ شیلڈ کے ہی ذریعے آپ کو تقریباً 3 ارب روپے کا ایک لاس پاکستانی عوام کو بیئر کرنا پڑا. یہ عوام نہ تو یہ جو نقصان تھا نہ نیب نے بیئر کیا, یہ جو نقصان تھا یہ کسی انڈیویجول نے بیئر نہیں کیا. یہ غلطی کس کی تھی؟ دیکھیں یہ غلطی میں سمجھتا ہوں براڈ شیلڈ ٹائپ کمپنیز کو تو ہمیں ہائر کرنے کی ضرورت نہیں. کیا ہمارے پاس سسٹم نہیں ہے پاکستان میں؟ میں یہی بات سوچ رہی تھی کہ یہ ایسٹ ریکوری کے لیے یا انویسٹیگیشن کے لیے تو پھر ہمارے ادارے کیا کریں؟ تو پاکستان میں بھی آؤٹ سورسنگ کر سکتے ہیں نا. بہت ساری کمپنیز ہیں پاکستان میں جو ایسٹ ریکوریز کرتی ہیں, آپ پاکستان میں آؤٹ سورس کریں. نیب آپ نے کیوں بنائی ہے؟ آپ جو نیب پہ بہت سارے ایسے لوگوں کو بھی نوٹسز بھیجے جو ان کی لسٹ میں موجود نہیں تھے, اور انہوں نے ان سے بھی بولا کہ چلیں آپ بھی ریکوری کریں. دیکھیں جہاں پہ نیب نے ان کو روکنے کی کوشش کی. میں یہ کہتا ہوں فرسٹ آف آل تو اس طرح کی ہم آؤٹ سورسنگ ہم کر رہے ہیں, ایک ملک آؤٹ سورس کر رہا ہے اپنی چیزوں کی ریکوری کے لیے. یہ آج کی تو نہیں ہے نا, یہ 1999 سے لے کے دیکھیں یہ پرویز مشرف صاحب نے 2008 تک پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں یہ ایک سسٹم بنایا گیا تھا. یہ جس نے بھی بنایا وہ سسٹم, یہ سسٹم ہی ایک فیک سسٹم ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف لنگر آن کرنے کے لیے چیزوں کو. آپ بھی کہتے ہیں کہ یہ مشرف صاحب کے ایرا کی بات ہے اور یہ لنگر آن ہوئی چیزیں, لیکن لنگر آن تو 2018 تک ہوئی ہے نا. لنگر آن لٹیگیشن تھی, اور وہ جو جج صاحب ہیں آربیٹریشن کورٹ کے, وہ ان کے ریبٹلز آ رہے ہیں, نوٹسز آ رہے ہیں, نیب ان کو جواب ہی نہیں دے رہی ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ یہ دیکھیں نا, میں یہ کہہ رہا ہوں, میرا کہنا یہ ہے کہ اگر آپ کا ایک ادارہ ہے جس کے اوپر آپ کے فنڈز یوٹیلائز ہو رہے ہیں, اس ادارے پہ پاکستانی عوام کے فنڈز یوٹیلائز ہو رہے ہیں اس ادارے پہ نیب کے, اگر آپ کو آؤٹ سورس ہی کرنا ہے تو پھر آپ نیب کو ختم کر دیں. آپ کو نیب کو رکھنے کی کیا, آپ اوور ہیڈز کیوں ڈال رہے ہیں پاکستانی عوام پہ؟ 99 سے لے کے اگر میں آپ سے 2018 سے پہلے کی بات کر لوں تو آپ لوگوں کو تو موقع ملا, آپ لوگوں نے یہ چیزیں فکس کیوں؟ دیکھیں ہمارے پیپلز پارٹی کے ایرا میں آپ دیکھیں کہ نیب کو پولیٹیکلی یوٹیلائز نہیں کیا گیا. آپ دیکھ لیں آپ کے پاس کوئی چیز. میں بات یہ گجر صاحب میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ جو لٹیگیشن جو اتنی پرولونگ ہوئی اور جو بھی ہمارے لیے ایک بے عزتی کا باعث بنی کہ نیب رسپونڈ نہیں کر رہی, وہ ادھر سے لیٹرز لکھ رہے ہیں, ان کو بول رہے ہیں اپنا ریبٹل دیں, پھر ہمارے لوگ ان کو کہہ رہے ہیں اٹارنی جنرل صاحب کی طرف سے جواب جا رہے ہیں کہ ایف بی آر جو ہے ہمیں ان سے مشاورت کرنی ہے, تو مشاورت کر کے جواب تو دے دیں. جواب دینا چاہیے, اب دے دینا چاہیے جواب. لیکن پہلے جو ہے پیپلز پارٹی کے ایرا سے پہلے, پیپلز پارٹی کی فیڈرل گورنمنٹ سے پہلے ہی براڈ شیلڈ کے ساتھ ایگریمنٹ ختم ہو چکا تھا. ختم بھی نہیں ہوا تھا, وہ بھی انلیگل, وہ بھی تو معاملہ انلیگل ہے. انہوں نے سو کیا نا آپ پہ سو کیا, اور آپ نے پاکستانی عوام کے 3 ارب روپے انہیں دیے. آج آپ یہ کہہ رہے ہیں فائدہ ہوا اس سے؟ کیا فائدہ ہوا؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں نا, آپ کو کچھ فائدہ نظر آیا؟ کوئی 1 روپے کی ریکوری براڈ شیلڈ کے تھرو یا نیب کے تھرو جو ہوئی ہو, جو میجر ریکوریز جس کا جو سٹانس تھا شروع میں, ریکوری ہو بھی گئی, پھر فائدہ کیا ہوا؟ میرا کہنا یہ, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا سٹانس یہ تھا, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جو ووٹرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے جو سب سے پہلا جو ٹول یوز کیا وہ یہی تھا کہ جی ہم بہت لوٹ گیا پاکستان کا پیسہ بہت لوٹا گیا. اس سے تو کوئی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی تعلق نہیں ہونا نہیں, اس سے نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کا, لیکن اب یہ ری ایگریمنٹ پہ جا رہی ہے پی ٹی آئی. وہی مسٹیک پی ٹی آئی کر رہی ہے جو مشرف صاحب نے کی, ریپیٹ جو مسٹیک نہیں ہونی چاہیے. کی طرف سے یہ سٹانس کلیئر ہے کہ وہ دوبارہ سے رینیول کی طرف دیکھیں, ابھی تک تو جو بات سامنے آئی ہے وہ یہی ہے کہ گورنمنٹ دوبارہ اس کو ری ایگریمنٹ کی طرف جا رئی ہے. اگر گورنمنٹ اس کو دوبارہ ری ایگریمنٹ کی طرف لے جاتی ہے تو پھر پاکستانی عوام کا پیسہ ضائع ہوگا. سلمان رحمان صاحب, براڈ شیٹ ایل ایل سی کے حوالے سے جو ہم ایک انٹولڈ سٹوری دیکھ رہے ہیں اور پورے ملک میں اس کے اوپر بات ہو رہی ہے, بہت سارے ایسے فیکٹس آ رہے ہیں, ان کے اوپر میں آگے جاؤں گی, بات کروں گی, لیکن آپ اوور آل اس پر کیا اپنا ایک اوور ویو رکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
دیکھیں بنیادی طور پہ براڈ شیٹ جو ہے وہ ایک چارج شیٹ ہے پاکستان کے احتساب کے نظام کے اوپر. ایک براڈ شیٹ اٹ سیلف جو ہے وہ پاکستان کے جو پورا جو 20-25 سال سے ہم نے جو احتساب کا جو نعرہ بلند کیا تھا, جو احتساب کا نظام کھڑا کیا ہوا تھا, اس کے اوپر ایک طرح کی چارج شیٹ فریم ہوئی ہے. آج یہ براڈ شیٹ میں سب سے پہلے جو انکشافات ہو رہے ہیں وہ انکشافات سیاستدانوں کے اوپر ابھی تک کوئی چیز ثابت نہیں ہے, لیکن براڈ شیٹ اس پہ ایک اور یہاں پہ جو ہے میں یہاں پہ ایک اور سٹیٹمنٹ ایڈ کرنا چاہوں گی براڈ شیٹ کی طرف سے. سورس اس کی براڈ شیٹ ہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ امنگ ادر ایلیگیشنز لیول اگینسٹ فارمر پریمیئر نواز شریف, دی ایسٹ ریکوری فرمز اونر مسٹر مساوی claimed that a person who claimed to be associated with Mr. Sharif approached him in 2012 and offered a sum of money to drop the probe against him. یہ تو نواز شریف صاحب کے جو قریبی لوگ ہیں انہی کے اوپر ایلیگیشنز اٹھ رہے ہیں. اس میں جو ہے کتنے سارے لوگوں کا نام ہے, اسحاق ڈار صاحب کا بھی نام ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو ہے, میں ورڈ یوز نہیں کرنا چاہ رہی لیکن وہ کہہ رہے ہیں منہ کالا ہوا ہے. دیکھیں الوینا, بات یہ ہے کہ اس لیے کہہ رہے ہیں, اور آپ سب سے پہلے جو حکومت پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے نا, اس حکومت پاکستان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ براڈ شیٹ کی پہلے تو پری کوالیفیکیشن وہ ڈیفائن کرے کہ براڈ شیٹ کی کیا پری کوالیفیکیشن تھی. یہ مساوی صاحب, کاوے مساوی صاحب کی کیا پری کوالیفیکیشن تھی جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے اس سے پہلے سن 2000 میں جب یہ ہائر ہوئے, اس سے پہلے انہوں نے کتنے ایسٹس ریکور کیے تھے, دنیا میں کتنی چھپی ہوئی دولتیں جو ہے وہ فائنڈ آؤٹ کی تھی, کسی اور کن ملکوں کے لیے, کن ملکوں کی خدمات کی تھی. سب سے پہلے مین کنسرن اس وقت ہمارا یہ ہے کہ دیکھیں یہ تو ہو چکا ہے نا آلریڈی, اب جو اس میں فیکٹس سامنے آ رہے ہیں, یہ فیکٹ اس طرح نہیں ہے نا, فیکٹس بڑے ٹویسٹ کر کے سامنے آ رہے ہیں. ایک طرف فیکٹ یہ سامنے آ رہا ہے کہ آپ نے ان کو ہائر کیا وداؤٹ اینی پری کوالیفیکیشن, سڈنلی یہ کمپنی وجود میں آئی, اگلے 2 سال کے اندر آپ نے ان کو ایز اے گورنمنٹ آف پاکستان ہائر کر لیا, اس کے بعد 2 سے 3 سال کے بعد آپ نے ان کو ٹرمینیٹ کر دیا. ٹرمینیٹ کرنے کے بعد آپ نے ان کو پورا فیسلیٹیٹ کیا کہ یہ آربیٹریشن کے اندر اپنا کیس جیت جائیں. یہ آربیٹریشن کے اندر اپنا کیس جیت گئے, اس کے بعد آپ نے ان کو بہت سارے سوالات کھڑے ہو جاتے ہیں. اگر براڈ شیٹ کو آپ نے ٹیسٹ کیس بنانا ہے تو براڈ شیٹ جو سب سے لیٹسٹ دعویٰ کر رہی ہے وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم نے اس موجودہ گورنمنٹ کو آگاہ کیا کہ یہ اس اکاؤنٹ سے یہ ٹرانزیکشن ہوئی ہے, اس کے بارے میں تحقیقات کی جائیں. تو تحقیقات کرنے کے لیے جو وہ الزام لگا رہے ہیں کہ کچھ لوگوں نے ان سے کٹ کی ڈیمانڈ کی, تو سب سے پہلے تو جو لیٹسٹ الزام ہے نا اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. سب سے پہلے حکومت پاکستان کو یہ براڈ شیٹ کی پری کوالیفیکیشن لے کے آنی چاہیے. براڈ شیٹ کا جو اوور آل جو خاکہ ہے نا وہ بڑا شیڈی قسم کا ہے. آپ دیکھیں ایک طرف مساوی صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے خلاف کیس بھی کر رہے ہیں, دوسری طرف وہ ان کی اپنی کمپنی بینک کرپٹ ہو چکی ہے 2008 میں. تو کریڈیبلٹی بڑی امپورٹنٹ ہے جب آپ حکومت کے لیول کے اوپر بات کرتے ہیں. اس وقت وہ کریکٹ ہے, ٹھیک ہے, ہم لیکن پروفائل جو ہے اس وقت براڈ شیٹ کا اس کو اگر فرسٹ پٹ سیکنڈ ڈسکس نہیں کرتے, لیکن کیسے ڈسکس کریں گے آپ, کریڈیبلٹی کے اوپر ہی جائیں گے نا. سوال پہلے میں یہ آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, براڈ شیٹ سکینڈل کو اگر ہم دیکھیں تو اگر براڈ شیٹ itself اس وقت ہم پروفائل ڈسکس نہیں کر رہے ہیں, I'm saying اس وقت, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم نے کیا اس پر کوشچن کرنا ہے, ہم نے کوشچن یہ کرنا ہے کہ جو 1999 سے لے کے 2018 کے فیکٹس ہیں اور اس میں پاکستان کے حساس اداروں کے لوگوں کے نام, پاکستان کے تاجر برادری کے نام اور ایسے بزنس کمیونٹی کے لوگ جو لندن اور دبئی میں بھاگ کے بیٹھے ہوئے ہیں, پاکستان میں نہیں ہے, ان کا کچھ بھی لینا دینا, ان کی فیملی کا نام, اور اس میں بہت سارے ایسے انکشافات ہونا جس کا پاکستان کے ساتھ کنیکشن ہے, تو وہ فیکٹس کہاں سے آئے؟ سر الوینا دیکھیں یہ جو ایوننگ کے جو اخبارات ہوتے ہیں نا ان میں جس طرح خبریں چھاپ دی جاتی ہیں, براڈ شیٹ کی حقیقت ابھی تک جب تک وہ فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ کوئی ثبوت کے ساتھ لا کے ثابت نہیں کرتے, ان کے انکشافات کسی خبر سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. آپ یہ دیکھیے نا, آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے سوائے انکشافات کرنے کے کیا ہے, انہوں نے کسی جگہ کوئی چیز پروف کی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے لندن کی, میں نواز شریف کی صاحب کی فیور نہیں کر رہا لیکن میں فار دا سیک آف آرگیومنٹ بات کر رہا ہوں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کو کہا کہ جی اٹیچ کر لیں, تو لندن کی حکومت نے, لندن کی عدالت نے کہا کہ جی اٹیچ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ نواز شریف صاحب کی ملکیت نہیں, حکومت پاکستان کی ملکیت نہیں ہے. تو اس کا مطلب براڈ شیٹ کا انہوں نے کلیم ریجیکٹ کر دیا. تو نواز شریف صاحب اس جگہ تک تو صحیح ہے کہ جی نہیں, تو کیونکہ گورنمنٹ میں تو نہیں ہے نواز شریف صاحب, تو پھر آپ ان کے پراپرٹی کو اٹیچ کس طرح کر رہے تھے,
ٹھیک ہے. ایک سوال اور میں کہہ دوں یہاں پہ, ایک سوال اور کہہ دوں کہ یہ ایک بڑا بنیادی سوال یہ ہے کہ 33 ملین ڈالر کی رقم پاکستان ایمبیسی کے اکاؤنٹ میں کیوں موجود تھی اس وقت جب آپ کے خلاف آغا علاؤدین صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گی, یہ مساور صاحب نے یہ بھی بتایا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انجم ڈار نام کے جو شخص ہیں وہ بھی 2 دفعہ ان سے ملے, حسین نواز صاحب نے اس کو ڈینائی کیا, اور بہت سارے اس میں انکشافات ہیں جہاں پہ شریف فیملی کے حوالے سے اس پہ سوالات اٹھ رہے ہیں, اور اس میں کچھ ریپرزینٹیٹیوز جو ہیں دوسری پولیٹیکل پارٹی سے بھی ہیں. لیکن سوال آپ لوگ کے اوپر اٹھا رہی ہے پی ایم ایل این, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے ایکسپوز ہو گئے ہیں. آپ لوگ کیسے ایکسپوز ہوئے ہیں اس میں؟ دیکھیں الوینا, شکریہ کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا پروگرام میں اگین. پاناما سکینڈل کے بعد یہ براڈ شیٹ سکینڈل منظر عام پہ آیا ہے, جس میں بزنس مین, بیوروکریٹس اور ریٹائرڈ بیوروکریٹس اور بزنس مین اور سیاستدان, ان کے رقوم باہر موجود ہے, اور جو باہر منتقل ہوئے ہیں, جس کے لیے پہلے جو مشرف دور میں اس پہ یہ کمپنی ہائر کی گئی تھی, جس میں بدقسمتی میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے بڑا اچھا پرفارم کیا ہے اور ایک جگہ تک پہنچ گئے ہیں, جس کے بعد این آر او کی بدقسمتی آ گئی ہے, جس کی وجہ سے پاکستان کی لوٹی ہوئی رقم واپس نہیں آ سکی. تو یہ انٹرنیشنل انویسٹیگیشن کمپنیز جو ہوتی ہیں, ان کو آئر بھی مشرف دور میں ہی کیا گیا ہے. تو آج ان کے پاناما کا بھی جو ہے نا, لوگوں نے بڑا ڈینائی کیا کہ پاناما بھی کچھ بھی نہیں ہے. آخر میں پاناما نے ہر جگہ پروف کر کے دکھا دیا ہے کہ پاناما میں جتنے سکینڈلز آئے ہیں وہ سچ پر مبنی ہے. آج میں آپ سے یہیں سے کنٹینیو کروں گی, مجھے وقفہ لینا, اس کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک. سے نیوز. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, بریک سے قبل ہم بات کر رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کا. میں نے اسٹانس جاننا ہے کہ براڈ شیٹ اسکینڈل کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے, کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون تو بہت کلیئرلی ان کو جو ہے ٹارگٹ کر رہی ہے اس پہ. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایکسپوز ہوئی ہے, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آخر اس میں کیسے ایکسپوز ہو رہی ہے, جب 1999 سے لے کے 2018 کے معاملات ڈسکس ہوئے, اس میں آربیٹریٹر جج کے ورڈکٹ موجود ہیں. تو اس پہ سر ذرا ڈیفائن کیجیے گا. الوینا, المیہ بھی یہی ہے کہ جب سے یہ ملک بنا ہے, یہ 2.5 سال سے تمام ملک کی 74 سال کی تاریخ میں جتنا بھی یہاں کرا کردہ ہے وہ عمران خان نے کیا. یہ الزام ہے ان لوگوں کے. بات یہ ہے کہ پاناما پیپرز نے پاکستانی حکمرانوں کو, مطلب یہ اس کے جو لوٹی ہوئی رقم ہے, ان کا جو منی لانڈرنگ جو کی ہے, منی لانڈرنگ, جی یہ تمام کے تمام جو ہے نا انہی کے دور میں ہوئے ہیں. اور یہ براڈ شیٹ کا جو ابھی ریسنٹلی جو ہوا ہے, اس میں بھی اس سے پہلے بھی میں نے کہا نا کہ یہ براڈ شیٹ کا بڑا اچھا ایک جگہ تک پہنچا ہوا تھا, لیکن وہ این آر او مشرف کے ٹائم پہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ساتھ جو این آر او ہوا تھا, اس این آر او کی نظر ہو گئی. سب سے پہلے تو آپ کے جو فارن کنٹریز میں یہاں سے جو پیسہ گیا ہے, جو عوام کا پیسہ گیا ہے, آپ نے اس کو, مطلب یہ اس کا سورس آف انکم کیا ہے, یہ منی ٹریل, ان کو یہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے, یہ کیسے, مطلب یہ باہر ملکوں میں. ابھی مجھے جاوید صاحب بات کر رہے تھے کہ بھائی نواز شریف کے, یہ سوری میں ان کا سلمان صاحب بات کر رہے تھے کہ جی انہوں نے کہا تھا, برطانوی گورنمنٹ نے کہا تھا کہ یہ نواز شریف کی پراپرٹی. نواز شریف کی ذاتی پراپرٹی نہیں ہے. ہم تو نواز شریف کے ذاتی اس کے ایسیٹس نہیں مانگ رہے, ہم تو نواز شریف نے وہاں یہ پراپرٹی جب انہوں نے خریدی ہے, اس کا منی ٹریل ہم نے مانگا ہے کہ بھائی اگر آپ منی ٹریل نہیں دے سکتے تو میرے اور آپ کے پیسے, عوام کے پیسے چوری کر کے آپ جا کے باہر ملکوں میں پراپرٹیز بناتے ہیں, اس پہ چل رہی ہے. مطلب یہ جو چل رہا ہے پورا, آپ نے کوئی کورٹ کے اندر کیس داخل کیا ہے نواز شریف پہ؟ بالکل اس کے لیے گراؤنڈ بن رہے ہیں. ابھی تو یہ آغاز ہے. یہ جو جتنے ہم ایکسپوز کر رہے ہیں, جو جتنے ہم لوٹی ہوئی لوگوں کے لوٹی ہوئی دولت, 2.5 سال میں آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لوگ کو جو ہے کچھ لیٹیگیشن تو ہو رہی ہے, لیکن فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ تو جس کے اوپر کنوکشن وہ بھی باہر. دیکھیں بھائی, آغا صاحب نے ذکر کیا پاناما کا. اگر آپ پاناما کو کریڈیبل سمجھتے ہیں کہ وہ کریڈیبل ایک, سر جس صحافی نے یہ انیشیٹ کیا تھا اس بیچاری کو بھی مروا دیا. دیکھیں پاناما میں تو عمران خان صاحب کا نام بھی ہے. پاناما میں عمران خان صاحب کی 2 کمپنیز کا ذکر ہے, یہ آپ کو بھی پتہ ہے.
ऑन रिकॉर्ड बात है ये। देखिए जावेद साहब, जिक्र आप ठीक है इमरान खान का उसमें जिक्र है, लेकिन इमरान खान ने वो चीज प्रूव करके दिखाई है। मनी ट्रेल, उसके कंपनीज के क्या एसेट्स, क्या सूरत-ए-हाल। वो इंग्लैंड में जिस वक्त इमरान खान क्रिकेट खेल रहे थे, वो तो अपनी कंपनीज के तमाम मनी ट्रेल और तमाम वो शो करवा चुके हैं। नहीं दे चुके हैं। कहां दिखाई है? नहीं इमरान खान तो आपने तमाम ट्रेल पूरी दी है, इमरान खान ने पूरी ट्रेल दी है, वो पूरा वो कर। हम तो सिर्फ ट्रेल मांग रहे हैं, हम तो किसी से वो नहीं है कि आपने ये वो कैसे बना। हम तो ये कह रहे हैं कि सोर्स ऑफ इनकम के बात सही है कि नवाज शरीफ साहब को मनी ट्रेल देनी चाहिए, बिल्कुल उन्होंने कहां से फ्लैट लिए। लेकिन बात ये है कि आप अगर आउटसोर्स करेंगे, आप आउटसोर्सिंग इन्होंने तो नहीं किया ना। अब जा रहे हैं ये दोबारा आउटसोर्स। क्या आप लोग जा रहे हैं आउटसोर्स करने के लिए? देखिए हम आप इस चीज को एनालाइज कर रहे हैं, बड़ी डीपली इस चीज को वो कर रहे हैं कि इनके जैसे क्रेडिबिलिटी है, इनकी क्रेडिबिलिटी का मतलब ये वो क्या है। देखिए सुनिए, ब्रॉडशीट कंपनी का यही कहना है कि अगर वजीर आजम इमरान खान हमें सपोर्ट करे तो ये पाकिस्तान से लुटी हुई जितनी रकम है इसको हम दोबारा पाकिस्तान में लाने के लिए मतलब करामत साबित हो सकते हैं। हम अपना रोल अदा कर सकते हैं, हम अपना रोल अदा कर सकते हैं। देखिए पिछली दफा जो था ना, नहीं देखिए पिछली दफा मैंने कहा ना कि एनआरओ की नजर हो गया। अगर एनआरओ न होता तो आई एम श्योर कि इंशाल्लाह ये ब्रॉडशीट जो है ना, बात करते हैं तो एक तरफ ब्रॉडशीट के साथ कॉन्ट्रैक्ट होना, फिर उसके बाद उसको खुद ही खत्म कर देना वक्त से पहले, फिर 2008 में मुशर्रफ साहब के एरा में क्लीन चिट लोगों को देना, बिजनेस कम्युनिटी के लोगों की बात करूंगी जिनका ब्लैक मनी वो फिर बाहर जाके भाग के बैठ गए। इस मुल्क में तो हमेशा से यही चलता है। बदकिस्मती देखिए, दोबारा से अगर वही मेजर्स लेंगे तो फिर आपने जो तब्दीली का नारा लगाया था, किधर कहां से आएगी तब्दीली? नहीं, आप लोग भी तो वही मेजर्स ले रहे हैं ना जो पहले लिए गए। मैं यही बदकिस्मती यही है कि यहाँ जिस वक्त जिसकी जो जरूरत पड़ी है उसने वही गेम खेला है। और इंशाल्लाह हमें और आपको इत्मीनान होना चाहिए कि इमरान खान इस गेम का हिस्सा नहीं बनेंगे, न वो बैकडोर पे जो है ना कोई समझौता करेंगे। और लेकिन आगा साहब इसको जरा आप लोग रिव्यू कर लीजिएगा कि आप लोग ये सही फैसला करने जाएंगे या नहीं करने जाएंगे, क्योंकि मुल्की हालात को अगर हम देखें, नेशनल एक्सचेकर के ऊपर इतना बोझ हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। पहले ही पूरा खजाना खाली है मुल्क का। ये अभी अंडर डिस्कस है, मतलब ये फाइनली नहीं हुआ है, फाइनली नहीं हुआ। अगर हम बात करें इस पे आफ्ताब शेरपाव साहब का भी नाम आया है और एक बार नहीं बार बार उनका भी जिक्र हुआ है, और इंटीरियर मिनिस्टर रहे, वफाकी वजीर रहे, बहुत उनकी स्ट्रॉन्ग पोजीशन थी, उनके ऊपर भी एलिगेशंस उसमें लगे हैं और एक बिजनेस ग्रुप को भी फैसिलिटेट कराने की बातें की गई हैं। वही बात हो रही है। अभी मैं सलमान साहब की बात को सेकंड इसलिए कर रहा हूं कि इनकी बात बहुत पॉजिटिव बात है कि खुद ब्रॉडशील्ड की क्या क्रेडिबिलिटी है, अब तक के इसकी क्या रिकवरीज रही, या किस मुल्क को इन्होंने फैसिलिटेट किया या किसी और बड़े इदारे को फैसिलिटेट किया हो, कोई ऐसी प्रोफाइल इनकी बनी हुई है कि ये अगर किसी पे इल्जाम लगा रहे हैं तो वो इल्जाम जो है वो क्रेडिबल इल्जाम है, या वो उस इल्जाम को हम देखें। सच्चा होना, इंसान सच्चाई की गवाही कोई होना जरूरी है। अगर उसकी अपनी प्रोफाइल कोई नहीं है और आपने एक इदारा बनवाया और खुद बनवा के आपने उस इदारे को एक रिकवरी एसेट कंपनी के नाम से बनवा के उसको आपने कहा कि पाकिस्तान के एसेट्स रिकवर करें, ये मैं बड़ी स्टूपिड सा, इस बात ही बड़ी स्टूपिड सी है। बात स्टूपिड सी है, लेकिन फिर आप लोग भी तो हुकूमत में आए, इस मामले को तो दोबारा से वो इन्वेस्टिगेट करवाते, कोई उससे पहले ही पब्लिक कमेटी कोई बनवाते। हमारी गवर्नमेंट में तो इसका कोई अमल दखल रहा ही नहीं। लेटर्स तो एक्सचेंज हो रहे थे ना, 2018 की भी इसमें गुफ्तगू है कि किस तरीके से नैब को 2018 में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट नहीं थी। मैं आपसे ये नहीं बोलना चाहिए 2018 में। दूसरी चीज मैं एक सुन लेना, दूसरी चीज ये आप लोग थे हुकूमत में नहीं थे, अगर नून लीग आप लोग 2018 से पहले आए थे हुकूमत जी, 2018 से पहले मैं आपसे ये जानने चाह रही हूँ कि जो बैक टू बैक क्वेश्चंस हुए, ये लेटर्स भेजे गए, उस वक्त आप लोगों ने वो इदारा उसको जवाब दे रहा था, उससे पहले ही दे रहा था ना। यही तो मामला इसमें लिखा हुआ है कि नैब से जब उन्होंने बैक टू बैक क्वेश्चन किए, नैब उनको बोल रहा था कि अभी हम एफबीआर के साथ बात कर रहे हैं, एफबीआर के साथ फिर अटॉर्नी जनरल के उनके साथ वो रिमार्क्स एक्सचेंज हुए, लेकिन एक कैटेगोरिकली चीजों को क्लियर नहीं किया गया। अब भी आप देखें अब क्या हो रहा है, अब भी तो वही उनका क्लेम उन्होंने तो आप इसहाक डार साहब को या शेरपाव साहब को या किसी और इदारे को या हसास इदारों को हम आज डिस्कस कर रहे हैं यहाँ बैठ के, वो तो नैब को भी डिस्कस करवा रहे हैं हमसे, वो तो ब्रॉडशील्ड कह रही है नैब ने हमसे कट मांगा। अगर नैब उनसे कट, देखिए नैब अगर क्वेश्चनेबल है तो करंटली नैब को जो फैसिलिटेट कर रही है वो पीटीआई गवर्नमेंट कर रही है इस वक्त फैसिलिटेट। तो ये सवाल पीटीआई गवर्नमेंट पे आता है कि अगर नैब कट मांग रही है तो इसका मतलब नैब इज ऑल्सो नॉट अ क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन। अगर नैब क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है तो जो नैब ने अब तक केसेस या रेफरेंसेस किए, देखें
ترین صاحب جو تھے پی ٹی آئی کے ترین صاحب ہیں ان پہ کوئی بھی ریفرنس فائل نہیں ہوا، حالانکہ بہت ساری رپورٹس خود عمران خان صاحب نے رپورٹ پبلش کی، وہ مجبور ہو گئے تھے پبلش کرنے پر، انہوں نے پبلش کی رپورٹ، اس پہ کوئی ریفرنس فائل ہوا؟ تو نیب کے اوپر بہت بڑا کوسچن مارک ہے، اور اس کوسچن مارک کا جواب پی ٹی آئی کو دینا چاہیے۔ بات کیوں نہیں کرتے؟ ایوان میں تو نیب ریفارم کی بات ہم نے کی تھی، میں جاوید کی بات سے اختلاف کروں گا، جاوید میں سنیں الوینا، میں جاوید کی بات سے اختلاف کروں گا۔ جاوید اگر آپ کو مطلب یہ کنٹروورشل سی نظر آ رہی ہے تو آپ کے پاس وہ عدالت موجود ہے، آپ جا کے عدالت میں اس چیز کو وہ کریں کہ بھائی نیب جو ہے نا صرف اور صرف انتقامی کارروائیوں میں لگی ہوئی ہے۔ دیکھیں یہ جو ابھی براڈ شیٹ کا جو نیب کے کٹ کا آپ کو آپ نے ایز اے ٹول استعمال کیا ہے، کہ آپ لوگوں نے ایز اے ٹول استعمال کیا ہے؟ نہیں دیکھیں آپ کی جانب آپ نے جو کرپشن کی ہوئی ہوتی ہے، آپ لامالا جب آپ کے احتسابی عمل شروع ہو جاتا ہے اس پہ آپ بلیم گیم کے علاوہ آپ کچھ بھی نہیں کرتے، آپ صرف اور صرف آپ کے پاس صرف بلیم ہی ہے، الزامات ہی ہے۔ کانسٹنٹلی کہتے رہے کہ انہوں نے ایز اے ٹول استعمال کیا، تو کیا پچھلے ادوار میں یہ بات پروو ہو جاتی کہ پچھلے ادوار میں بھی نیب کو ایز اے ٹول استعمال کیا گیا ہے اور پک اینڈ چوز؟ دیکھیں زرداری صاحب کے آپ نے بہت سارے بیانات سنے ہوں گے سیف الرحمان صاحب کے لیے۔ سیف الرحمان صاحب کو پہلے نواز شریف نے پیپلز پارٹی کے خلاف، پیپلز پارٹی نے کبھی بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی، آپ بھی آپ خود میڈیا میں موجود ہیں، آپ نے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ پہ، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں بہت کھل کے تنقید کی میڈیا نے، اور ہم نے ہمیشہ میڈیا کو ویلکم کیا، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ تنقید جو ہے ہمارے لیے فروٹفل تھی، ہم اپنے آپ کو اور امپروو کر رہے تھے اس تنقید کی وجہ سے۔ اگر ہم نے یوز کیا ہوتا، پیپلز پارٹی نے یوز کیا ہوتا، تو آج ہم یہ بات نہیں کر رہے ہوتے آپ سے بیٹھ کے، اور آپ لوگوں کی آنکھوں سے کوئی بات چھپی بھی نہیں ہے۔ یہ جو آغا صاحب نے بات کی کہ جی کرپشن کی ہے، آغا صاحب آپ نے آج تک کوئی بھی کرپشن 2.5 سال میں آپ کسی کی کرپشن پروف نہیں کر سکے۔ جب آپ پروف ہی نہیں کر سکے، آپ کیوں پیسے ضائع کر رہے ہیں؟ نیب کا چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی مشترکہ اس سے آئی ہے، نیب کا جو چیئرمین ہے وہ آیا ہے، لیکن اب آپ اس کو انڈر پریشر لے لیں۔ پرائم منسٹر آن دا سٹنگ جو ہے، پرائم منسٹر اگر اس کو نیب کا چیئرمین انڈر دا سٹنگ پرائم منسٹر ہے، اگر آپ اس کو اپنے پریشر میں لے لیتے تو وہ تو وہی کرے گا جو آپ اس کو کہیں گے۔ ٹھیک ہے، بات یہ ہے سر، دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی جو ہے نا اوپر سے شروع ہو چکی ہیں، نیچے جتنے بھی چھوٹے کرپشن، سر سب سے پہلے نیچے کرپشن کے جو نیچے کیسز ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ گریجولی کھل رہی ہے۔ آغا صاحب ہم یہی دیکھ رہے لٹیگیشن ہوتی ہے، کیس چلتا ہے، یا تو اگر کنوکشن ثابت ہوتی ہے لندن بھاگ جاتے ہیں، پہلے تو ثابت نہیں ہوتی ہے۔ الوینا آج تک اوپر سے اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی ہے، آج تک سر اوپر ہمیشہ ہوتی رہی ہے، آغا صاحب اگر آپ اکاؤنٹیبلٹی کرنا چاہتے ہیں نا، جی اس سے پہلے یہی ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ آپ اطمینان رکھیں، عمران خان وہ لیڈر ہے کہ وہ اینارو کا جو ہے لوگ بھوکے مر رہے ہیں، لوگوں کا کاروبار ختم ہو گیا، سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا ہے کہ کوئی عمران خان، اگر عمران خان نے اینارو دینا ہوتا تو یہ جو پی ڈی ایم کا جو شکارپوری اچار بنا ہوا ہے یہ آرام سے خیر خیریت ہو جاتی، کچھ بھی نہیں تھا۔ بات یہ ہے کہ 2.5 سال گزر گئے، ٹھیک ہے، آپ ایک ہی منجن بیچ رہے ہیں اور وقت ضائع ہو رہا ہے، اور وقت ضائع، آپ نے اب تک ڈیلیور کیا کیا پبلک کو اس 2.5 سال میں؟ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکا۔ دونوں کی گفتگو کے اوپر اپوزیشن کی بھی گفتگو آپ نے سنی اور حکومت کی بھی آپ نے جو ہے اس پہ گفتگو سنی۔ حکومت کو اپنا جو منجن ہے نا وہ تبدیل کرنا پڑے گا۔ یہ جو نیب احتساب کا جو منجن ہے یہ نہیں چل رہا، اچھا ٹھیک ہے، 2.5 سال ہو گئے، آپ کسی ریفرنس اور یہ کیوں نہیں چل رہا ہے احتساب کا؟ کیونکہ آپ نیک نیتی سے اس کے اوپر کام نہیں کر رہے، نہیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، یہ کہا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے، آپ کی ساری توجہ جو ہے وہ میڈیا بیوروکریسی کا ہولڈ ہے، آپ کی ساری توجہ، آپ کے 52 وزیر اور مشیروں کی کابینہ ہے، 52 وزیروں اور مشیروں کی کابینہ کے ساتھ آپ کے پاس صرف اور صرف یہ نیب کا ڈھول پیٹنے کے لیے وقت ہے۔ آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ جی اگر آپ نے احتساب کی بات کرنی ہے تو اسی سال کے اندر آپ کا چینی کا بحران پیدا ہوا، 55 روپے سے 115 روپے تک چینی گئی۔ اچھا اگر ہم بحران کی بات کرتے ہیں سلمان، اگر ہم بحران کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں، مصنوعی بحران ہوتا ہے اور پھر کچھ اور مونوپولی ہوتی ہے، بزنس مونوپولی ہوتی ہے۔ جانے دینا سلمان صاحب، پروونشل ڈومین کی اگر ہم بات کرتے ہیں، پرائس کنٹرول اتھارٹی کی ہم بات کرتے ہیں تو وہ صوبائی سبجیکٹ ہوتا ہے، اس میں وفاق انٹروین نہیں کر سکتا۔
सकता। अगर हम चले, मैं अभी आपसे प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी की बात करना चाह रही हूँ ना, जब मैं सूबे से बात करती हूँ प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी की, तो वो कहते हैं कमिश्नर भी काम कर रहे हैं, सब हो रहा है। फिर दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है 94 रुपीज से ₹1 ऊपर दूध का 1 किलो नहीं होना चाहिए, 120 से ऊपर मिल रहा है और मिडिल क्लास के एरियाज में मिल रहा है। फिर अगर पोश एरियाज में आप चले जाएं तो फिर वहां पे कितना, ये फिर कौन कंट्रोल करेगा? अगर हर सवाल वफाक से करना है, फिर सूबाई हुकूमत का क्या रोल है? मैं आपको जवाब दे दूं। देखें, जब तक आप कारकर्दगी के ऊपर बात नहीं करेंगे ना, आपके पास रिजल्ट नहीं आएंगे। आप चाहे जितना ढोल पीटते रहे एहतसाब का, अगर आपके नारे खोखले हैं, आपके नारों में वजन नहीं है, सबूत नहीं है, तो उसका कोई रिजल्ट नहीं आएगा। आप बात कर रही हैं कि जी सूबाई सब्जेक्ट है, तो 3 सूबों में हुकूमत जो है वो वफाकी हुकूमत की अलायंस है या उसकी, तो मैं ये जानना चाह रही हूँ आपसे, सूबाई डोमेन वफाकी पंजाब है, आप पंजाब में कंट्रोल कर लेते हैं। आज पंजाब में आटे की कीमत जो है वो 35 रुपए से उठ के जो है 80 रुपए के ऊपर क्यों चली गई है? आपके पास इसका कोई जवाब मौजूद है? आपका LNG जो गैस का बदतरीन बहरान पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर अब तक, आज तक ऐसा बहरान सिंध में तो कम से कम हमने नहीं देखा कि चूल्हों के अंदर गैस नहीं आ रही थी। देखिए सलमान साहब, ये जो गैस का मसला है LNG का, आप 15 साल के एग्रीमेंट कर चुके हैं, जिसमें मतलब आप नीचे लेके जाते हैं, आपका पेट्रोल आप जो है पेट्रोल इससे मार्केट से गायब हो जाता है, लेकिन आप माफिया को कंट्रोल नहीं। ठीक है, माफिया को कंट्रोल करने की बातें इमरान खान साहब ने की थी हुकूमत में आने से पहले, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2.5 साल हो गए, ना तो एलिगेशंस प्रूव हो पा रहे हैं और ना ही कन्विक्शन हो पा रही है। जिसके ऊपर कन्विक्शन हो रही है वो बाहर भाग के बैठे हुए हैं। किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अगले 2.5 साल अपने गुजारेगी? क्या कोई प्रोडक्टिव काम कर पाएगी या नहीं? आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे सलमान से मैं जानना चाह रही थी कि क्या समझते हैं इस वक्त सिचुएशन को देखते हुए, जो प्रोमिसेस किए गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में आने से पहले, उन्होंने वो अनफॉर्चुनेटली 2.5 साल में डिलीवर नहीं हो सके, और अब अवाम को ये लगने लगा है, कुछ एनालिस्ट भी कहते हैं कि तमाम तरह एनर्जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिर्फ और सिर्फ चोरों को आइडेंटिफाई करने में लगा दी है। चोर आइडेंटिफाई हो नहीं पा रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी के प्रॉब्लम्स है, कन्विक्शन साबित नहीं हो रही, जिधर हो भी रही है वो बाहर भाग जाते हैं। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब नैरेटिव चेंज करने की जरूरत है? क्या उनको काम के ऊपर फोकस करने की जरूरत है? जी सलमान। जी अलवीना, मैं यही कह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो सबसे ज्यादा जरूरत है ना, वो अपनी परफॉर्मेंस के ऊपर तवज्जो देने की जरूरत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास वक्त ज्यादा रह नहीं गया है, 2.5 साल 25 ओवर गुजर चुके हैं 50 में से, और बाकी 25 और दोबारा इलेक्शंस में फिर आने के लिए फिर क्या आवाम को बताएंगे? क्योंकि अगर 5 साल में इन्होंने रिकवरीज नहीं की, और वो रिकवरीज जिनको चोर कहा जा रहा है, रिकवरी के लिए लोगों ने इनको वोट नहीं दिया था। फ्रैंकली स्पीकिंग, इनको डेवलपमेंट के लिए इन्होंने 100 रोजा प्लान दिया था, इन्होंने डेवलपमेंट का प्लान दिया था। इन्होंने कहा था हम पाकिस्तान को बदल देंगे, इन्होंने कहा था कि हम 50 लाख घर ले आएंगे, इन्होंने कहा था हम 1 करोड़ नौकरियां दे देंगे। टूरिज्म के ऊपर खान साहब ने बहुत बात की थी, लेकिन टूरिज्म क्या पाकिस्तान में बेहतर हुआ या नहीं हुआ? देखिए, अभी तक तो ग्राउंड के ऊपर कोई सिचुएशन ऐसी नजर नहीं आ रही। दावे हैं, लेकिन वो सिर्फ लेकिन कुछ इमेज, इससे आप डिनाई नहीं कर सकते सलमान, जो इमेज जो वज़ीर आज़म साहब की बार बार बात करने की वजह से फॉरेन जो इंटरनेशनल ब्लॉगर्स का आना हुआ, फिर यहाँ पे लाइफस्टाइल जर्नलिस्ट का आना हुआ, फिर एक तरीके से टूरिज्म को प्रमोट किया गया, इससे आप डिनाई नहीं कर सकते। ये K2 सर करने सैयाह आज तो नहीं आ रहे ना, पहले भी आते थे, आज से 50 साल पहले। क्या बात करें, जो इमेज कुछ सालों में चेंज हुआ है पाकिस्तान के टूरिज्म के लिए, जो बिल्कुल पहले तो जीरो था ना, थोड़ा सा तो बेहतर हुआ है। देखें, जो पाकिस्तान, हाँ, लेकिन ग्राउंड पे काम नहीं किया गया, जो अकोमोडेशन पे काम नहीं किया, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम नहीं किया। मेरी बात तो सुने। देखें, जो पाकिस्तान के अंदर जो बेसिक 20 साल से प्रॉब्लम थी ना, वो दहशतगर्दी की प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से सैयाह आ नहीं रहे थे। अगर आज सैयाहों के आने का क्रेडिट किसी को देना है तो वो इसको देना है आपने कि पाकिस्तान फौज ने दहशतगर्दी को खत्म किया, अमन अमान कायम किया। उसकी वजह से जो पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज हैं, ये हमेशा से हैं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन इसका क्रेडिट आप फौज को देंगे, उन्होंने उस जगह को पुरअमन किया और लोग सैयाह बाहर के आने दोबारा से स्टार्ट हुए। फिर आप इस चीज का उस हुकूमतों को क्रेडिट दें जिन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया वहां तक जाने के लिए। वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपको नहीं, लेकिन नहीं इंफ्रास्ट्रक्चर ना, इतना करेक्ट। मैंने एक दफा एक काउंसिल जनरल से जब पूछा कि आप, तो बेहतर है ना, पहले से बेहतर, उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि आप लोगों के पास रहने की जगह ही नहीं होती है, लोग टूरिस्ट क्या है। देखिए, अगर यही तो कह रहे हैं वो, इस गवर्नमेंट ने अब क्या किया उस पर, कोई बात नहीं, मैं जो समझा रहा हूँ, ये
سمجھا رہا ہوں کہ یا تو کریڈٹ جاتا ہے پاک فوج کو جس نے امن و امان قائم کیا, یا کریڈٹ جاتا ہے ان حکومتوں کو. یعنی آپ کہہ رہے گراؤنڈ ریالٹیز پہ کوئی کام نہیں ہوا, ایز این امیج چینج ہوا تو وہ کچھ چیزوں کی وجہ سے ہوا. انہوں نے اگر کوئی موٹر وے بنائی ہے وہاں تک تو مجھے بتائیے, انہوں نے کوئی ریزورٹ ڈیولپ کیے تو بتائیے. انہوں نے کہا جی بی کے لیے اناؤنس کیا گیا, آپ الیکشن سے پہلے اناؤنس کیا گیا تھا یہ تمام گورنر ہاؤسز کو ہم جو یونیورسٹیز میں تبدیل کر دیں گے. اگر انہوں نے کیا تو بتائیے. ریسٹ ہاؤسز کو انہوں نے کہا تھا کہ کیا ریباٹل دیں گے آغا صاحب ریسٹ ہاؤسز میں سلمان کی بات کہ آپ لوگوں نے جو بھی دعوے کیے تھے, جو وعدے کیے تھے, وہ انفارچونیٹلی کچھ بھی نہیں کیا آپ لوگوں نے. پی ٹی ڈی سی تحلیل کر دی. دیکھیں میں آپ کو ایک بات واضح بتا دوں کہ یہ جو پی ٹی ڈی نے کیا تھا پہلے سر, اس میں صرف سالانہ بجٹ ہی الوکیٹ ہوتا تھا. میں تو حیران ہوں کہ وہ پی ٹی ڈی کا جو بجٹ تھا وہ جاتا کدھر تھا ہر سال. آپ نے تحلیل کر دیا, آپ نے اس کے اگینسٹ کوئی الٹرنیٹ پلان دیا. ٹھیک ہے. دیکھیں علینا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی حالیہ جو سے موڈی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے جس کی آپ کی جی ڈی پی گروتھ 1.5% بڑھی ہے جو مائنس میں جا رہی تھی, تو آپ کی معاشی صورتحال معیشت جو سے نا مضبوطی کی طرف جا رہے ہیں. تو جب آپ کی معیشت مضبوطی کی طرف سنیں نا, جب آپ کی معیشت مضبوط ہو رہی ہے تو پاکستان میں آپ کی جی ڈی پی گروتھ 1.5% بڑھ گئی ہے, جو اس سے پہلے اس سے پہلے جو سے مائنس پہ جا رہی تھی. آپ گرے لسٹ پہ بالکل گرے لسٹ پہ تھے, آپ بالکل مطلب بلیک لسٹ ڈکلیئر ہونے جا رہے تھے, جس کی وجہ سے نہیں سنیں نا اس گورنمنٹ کی سنیں نا اس رحمان بھائی, آپ حقائق سے منہ نہیں پھیر سکتے ہیں جیسے آپ نے بات کی. آپ حقائق جو ہے نا حقائق سے منہ مت پھیرے. ٹھیک ہے بہت سی چیزوں میں کمزوریاں ایک چیزوں میں ہوں گی, لیکن جہاں گورنمنٹ نے کام کیا پرفارمنس کیا اس پرفارمنس کو کراچی کے لیے جو آپ لوگوں نے باتیں کی تھی ڈاکٹر عارف الوی صاحب کی, میں نے گفتگو خود سنی ہے الیکشن سے پہلے سامنے, جو انہوں نے پورا پلان دیا تھا کراچی کے لیے ہمارے کراچی کے مائنڈ بلوئنگ وہ باتیں تھی. انہوں نے بتایا تھا کیسے وہ کسی انڈین سے ملے, آئیڈیا انہوں نے بنایا, ساری باتیں مجھے یاد ہے, کچھ بھی نہیں کیا آپ لوگوں نے. کراچی کے لیے 11 ارب روپے خان صاحب نے اس کا اعلان کیا تھا, جس میں 7 ارب روپے جو ہے نا پرائیویٹ گورنمنٹ نے دینے ہیں, جو پرائیویٹ گورنمنٹ نہیں دے رہی ہے, جس سے وہ نہیں پرائیویٹ گورنمنٹ اس کو نہیں دے رہی ہے. مطلب یہ آپ 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے نا آپ صوبائی خود مختاری اور صوبائی حقوق جو ہے اپنے پاس رکھو, لیکن باتیں کیوں کی تھی آغا صاحب؟ کر رہے کراچی کے لیے کام چل رہا ہے. کراچی کے لیے پانی کا معاملہ کیسے حل ہو سکتا ہے؟ پورا مافیا ہے, بالکل جرنلسٹ جا کے رپورٹ تک ٹھیک سے نہیں بنا سکتا, وہاں پہ فائرنگ شروع ہو جاتی ہے. دیکھیں مشکلات ہے. آپ دیکھیں نا, آپ جتنی بھی ریلوے اراضی ہے جس کے سیٹلمنٹ کے لیے جو ہے نا 36 ارب روپے الگ سے رکھے گئے, بہت سی چیزیں امپلیمنٹیشن ہم نہیں کیے, امپلیمنٹیشن ہم کر رہے ہیں. یعنی سپریم کورٹ تو بول بول کے تھک گئی ہے. سپریم کورٹ تو پچھلے کہاں امپلیمنٹ کیا؟ ہم اس کو کر رہے ہیں, ہم اس کو امپلیمنٹیشن امپلیمنٹ کرا رہی ہے. جی بالکل فیڈرل کی طرف سے کوئی نہیں ہے. گورنر ہاؤس میں ایکسس ہے آپ کی؟ بالکل ہے, بالکل ہے. تو گورنر ہاؤس میں ایک عام آدمی کی بھی ایکسس کا وعدہ کیا تھا خان صاحب نے. سر رہنے دیں, یہ بات تو نہ کریں نا, جو عام آدمی نے جو حال کیا تھا وہ آپ نے بھی دیکھا تھا. اب یہ فضول ڈیبیٹ کے اوپر یہ انلوجیکلی ڈیبیٹ ہے. سنیں نا, پانی کی بات انہوں نے کی تھی, وہ معاملے جو کراچی کے عوام, اب گورنر ہاؤس میں جانا ہے یا کیا؟ گورنر ہاؤس سے کوئی کنسلٹ ہی نہیں, کوئی تعلق ہی نہیں ہے لوگوں کو ان امپلائے کر دیا. ٹھیک ہے, میں یہاں پہ گجر صاحب آپ کی جانب بڑھوں گی. انہوں نے بھی بہت بڑے بڑے وعدے کیے تھے کراچی کے پانی کے معاملات کو ٹرانسفارم کرنے کی. وہ ایسے باتیں تھی کہ مطلب مائنڈ بلوئنگ, لیکن وہ انہوں نے نہیں کیا کچھ بھی اس پہ, کیونکہ کیٹیگوریکلی پاسبل نہیں ہے. کراچی کی اگر پانی کی سچویشن دیکھیں تو مافیا کے ساتھ واٹر بورڈ کی وہی سچویشن ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کوسچنیبل ہو رہی ہے. کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں ہمارے یہاں پیپلز پارٹی گورنمنٹ کے علاوہ, میں آپ کو یہ آن دا ریکارڈ بتا رہا ہوں, میں آپ کو اس کے پروف بھی دوں گا, پیپلز پارٹی گورنمنٹ کے علاوہ پیپلز پارٹی کی تنظیم نے واٹر مافیا کے خلاف ایکشن لیا. ہر جگہ پہ جہاں جہاں پر واٹر مافیا پائپ لائنز بچھا کے, انڈر گراؤنڈ پائپ لائنز بچھا کے. ریسنٹ خبر میں آپ کو بتا رہی ہوں, پچھلے ہفتے کی خبر ہے, الٹا گٹھ جوڑ مضبوط ہو گیا ہے. وہ جو مافیا ہیں اور ان کا اور واٹر بورڈ کا, اس میں پرائزز بڑھ گئی ہیں, ان کے ساتھ گٹھ جوڑ باقاعدہ بن گیا ہے. جاوید بھائی کی مجبوری ہے, وہ اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ ضرور کریں گے, لیکن پرابلم یہ ہے, میں اپنی بات کر لوں پھر آغا صاحب آپ کی بات سن کے جواب بھی دوں گا اس کو. بات یہ ہے کہ اتنا بڑا شہر ہے, بہت ساری جگہوں پہ لیکیجز ہو جاتی ہیں جہاں مافیا کہیں نہ کہیں سے گھس کے کام کر لیتا ہے. اگر آپ اس کی نشاندہی کریں, اوور نائٹ اس پہ آپریشن ہوگا. اگر آپ کی نظر میں ہے کوئی, سر بہت سارے ہیں, اگر آپ کی نظر میں کوئی ہے,
to be very honest, क्योंकि इस बात की इजाजत सिंध गवर्नमेंट नहीं देगी किसी को कि कराची का पानी चोरी किया जाए। सर हो रहा है नहीं, बिल्कुल अलाउ नहीं है। इलीगल आरओ प्लांट्स, मैंने एक प्रोग्राम किया, मुझे तो डेफेमेशन सूट आ गया उसके ऊपर। नाम नहीं लेना चाहूंगा। दूसरी चीज हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि देखिए हम इतनी सारी बातें अब कर रहे थे पीटीआई के लिए, और भाई हमारे बड़ी कोशिश कर रहे हैं उसे डिफेंड करने की। वज़ीर आज़म साहब ने खुद कह दिया, मतलब बीइंग अ नेशन, बीइंग अ कौम, हमारे लिए बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि हमारे मुल्क का, हम एक एटॉमिक पावर है और पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर कोई भी हो, वो खड़ा होकर कहे कि यार मुझसे गलती हो गई और मुझे नहीं पता था कि टीम अच्छी होगी और पूरी टीम को एक प्रैक्टिस होनी चाहिए प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए। लेकिन मेरे पास प्रैक्टिस नहीं, अच्छा मैं अच्छा मैं चलिए दुआ करते हैं ना कि ये लोग भी कुछ प्रोडक्टिव काम कर लें और आप लोग भी एक फ्रेंडली और अच्छी ऑपोजिशन साबित हो। क्या आप अवाम दोस्त ऑपोजिशन है? इस वक्त रोडों के ऊपर आप लोग निकले हुए हैं, आप लोग को तो ऐवान में खड़े होकर इनसे सवाल करना चाहिए कि जो 100 दिन का प्लान था किधर है? कि जब जो फोरम है बात करने की अवामी मसाइल पे, उससे तो ये भागे हुए हैं ना। किसी मैटर पे जब बात करना चाहती है तो प्राइम मिनिस्टर साहब, हुकूमत का कहना ये है कि टूटी फूटी पीडीएम मुल्क के गली कूचों में रुसवाई समेट रही है। क्या कहेंगे आप? हुकूमत कोशिश कर रही है अपना इमेज इस तरह से डेवलप करने की। देखें जैसा भी बिलावल साहब का इमेज है, अमेरिका ने मुझे इनवाइट किया है, हालांकि उसे तरदीद कर रही है कि उसका भी एक रीजन है, वो एक सिंध एसोसिएशन है जो कि पूरी वो सना जिसकी एब्रिवेशन है। तो यहाँ तो ऐसी वो की कि बिलावल को अमेरिका में तकरीब में सेरेमनी में इनवाइट किया गया है, ये किया गया, उन्होंने कहा अगर हम करेंगे। बात ये जो गवर्नमेंट अब अपना जो ना थोड़ा सा इमेज अच्छा करने के लिए पीडीएम पे उंगलियां उठा रही है। गवर्नमेंट का इमेज तब अच्छा होगा जब वो आवाम को डिलीवर करेंगे। मैं आगा साहब से सवाल कर लेता हूं कि इन 2.5 साल में कोई एक प्रोडक्टिव प्रोजेक्ट आप बता दें जो आपने पाकिस्तान की आवाम के लिए और उनकी भलाई के लिए लाए हो। कोई एक प्रोडक्टिव। आपने जो अभी मईशत की बात की, 2018 में मईशत जो है वो +6 पे थी, आप उसको -1 पे लेके गए और अब आप दोबारा +1 पे लेकर आके आप कह रहे हैं कि मोदीज ने उसको बड़ा वो कर दिया। हुकूमती वज़रा की ओनरशिप ना लेने की वजह क्या है? देखिए सर, हुकूमती वज़रा ओनरशिप कैसे लेंगे जब प्राइम मिनिस्टर साहब खुद हर चीज को टेक ओवर करेंगे और हुकूमती वज़रा देखें सारी पूरी की पूरी टीम हर चीज प्राइम मिनिस्टर साहब की मर्जी मॉनिटर कर रहे हैं हर चीज को। देखिए ये फर्स्ट टाइम, देखिए अलविना ये फर्स्ट टाइम, मॉनिटरिंग इज अ डिफरेंट थिंग, मॉनिटरिंग इज अ डिफरेंट थिंग, डिक्टेटरशिप इज अ डिफरेंट थिंग। चलिए मैं यहाँ पे एक और चीज ऐड करूंगी। क्या आपको याद है कि पिछले दौर की अगर हम बात करें, नवाज शरीफ साहब ने फॉरेन मिनिस्टर रखा ही नहीं क्योंकि उनको खुद घूमने फिरने का शौक था। ये होता है ओवरटेक, गलत था बिल्कुल, वो गलत है। ये तो सुपरवाइज, ये तो डंडा दे रहे हैं ना कि वज़रा को बोल रहे हैं काम करो, तो इसमें बुरा क्या है? अब 2.5 साल बाद 2.5 साल बाद आपने वो टीम ली अपने साथ, आपने वो टीम, आपने जिन लोगों को जिनको जले हुए कारतूस कहते थे वही ले लिया। अलविना खान साहब सुने ना, खान साहब स्ट्रीट परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं, वो तमाम वज़रा और तमाम मिनिस्ट्री को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। देखें जी, आपके यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि आपने इलेक्टेड लोगों को पीछे करके आपने अपने मनपसंद लोगों को एडवाइजरियां दे के उनसे काम ले रहे हैं। ठीक है, वो क्या डिलीवर करेंगे जिनको पब्लिक ने इलेक्ट ही नहीं किया। सबसे मजे की बात ये है जो पीटीआई की अचीवमेंट कहूंगा मैं, कि वो आज पीपल्स पार्टी बैठ के पीटीआई की गवर्नमेंट को जो है अकाउंटेबिलिटी के ऊपर लेक्चर दे रही है। ये ताजुब की बात है, परफॉर्मेंस कुछ नहीं है। ये ताजुब की बात, ये कुदरत का हुकूमत में है, लेकिन इन्होंने इतना बुरा परफॉर्म किया, इन्होंने इतना भी परफॉर्म नहीं कर सके कि इनकी परफॉर्मेंस के ऊपर जो है वो नहीं सलमान इस बात से मैं हमारे साथ का जो हाल है ना जावेद भाई, कराची का हाल जो है उसमें पीटीआई अकेले कसूरवार नहीं है। वो 2.5 साल सही कह रहे हैं, उनके वादे, ये बातें, बड़ी बड़ी बातें की उन्होंने जिससे किसी एक के ऊपर भी अमल नहीं कर सके। लेकिन आप लोग तो रियल में अकाउंटेबल हैं। कराची की जो आज तबाही मल्टीपल टाइम्स देखिए ये बड़ी और जिम्मा है। क्विकली वाइंड अप कर दीजिए। जी 1 लाइन दे दीजिए, क्या कहेंगे? गुजर साहब की गुफ्तगू में कुछ ऐड करना चाहेंगे? देखिए कराची प्राइवेंस सिंध के प्राइवेंस का शहर है और कराची इस मुल्क का बड़ा शहर है और जो इस मुल्क को एक बड़ा अच्छा स्मार्ट रेवेन्यू देते हैं, इकोनॉमी उसमें उसका रोल। लेकिन पीपल्स पार्टी का इसमें फोकस करने का वो है। आज आप
तमाम कराची के जिस भी हल्के में जाए, सेवरेज के आप निजाम देख ले, गटर लाइनें बंद है, हर जगह कीचड़ पानी है, और जितने भी हिसाब, अभी आपके पास बल्दियाती निजाम नहीं है, बल्दियाती नुमाइंदे इस वक्त मौजूद नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटर इनके लगाए हुए, एडमिनिस्ट्रेटर इनके, लेकिन चेक एंड बैलेंस कुछ भी नहीं। आप जिस एरिया में जाए, आपको कराची के 98% MNAs और MPAs PTI के हैं, इंक्लूडिंग इत्तेहादी, और ये सवाल उठा रहे हैं हम पे। ठीक है, वन लाइनर। मतलब देखें, जो ये वफाक का कराची मेजर चीज है ना, वो ये है कि पीटीआई हो या पीओएस पार्टी हो, इनको एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाने से बेहतर है कि दोनों अपना काम कर ले, दोनों अपने डोमेन में रह के परफॉर्म कर ले। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए चौधरी जावेद गुजर साहब, आपने हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया। सलमान रहमान साहब, आपने हमें तज्जियाकार की सूरत में ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया। आगा अलाउद्दीन साहब, आपने हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन किया। कंक्लूड करते चलेंगे, अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में सिर्फ और सिर्फ ब्लेम गेम की ही सियासत होती चली आई है, या फिर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है। कभी भी हम अपने आप को ठीक से चेंज नहीं कर पाए, प्रोडक्टिव काम नहीं किया हमने। अब भी वक्त है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास भी, फेडरल गवर्नमेंट के पास भी, और लोकल डोमेन के पास भी अपना वक्त है। कराची का जो हशर नशर हो चुका है, अनफॉर्चुनेटली दिल खून के आंसू रोता है वो शहर जो पूरे मुल्क की इकोनॉमी को चलाता है, अपने ही वहां के लोग अपने राइट्स के लिए डिप्राइव्ड है। तो उम्मीद करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल पूरा एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस को देखते हुए हर हुकूमत जो है अपने ही डोमेन में परफॉर्म करे, ब्लेम गेम की सियासत से बाहर निकले। पीडीएम और जो प्लेटफॉर्म